बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इमरान खान का एक और दबंग इंटरव्यू। कहते हैं कि मुझे जान से मार दिया जाएगा मगर फिर भी मैं बाहर निकलूंगा, अपनी आवाम में जाऊंगा, इन चोरों और डाकुओं का रास्ता रोकूंगा। खुद को महफूज नहीं समझता मगर अंदर नहीं बैठूंगा। मेरे खिलाफ कोई ऐसा केस नहीं जिसमें नाहिल किया जा सके। इंटरव्यू के अहम पॉइंट्स पर बात करते हैं, मगर इससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि 81 इस्तीफे तो मंजूर कर लिए गए, मगर खेल अब भी इमरान खान के हाथ में है। पीडीएम और उनके सहूलतकारों की हर चाल को अकेले इमरान खान ने नाकाम बना दिया है। हालात की संगीनी, मुकदमात की भरमार, पार्टी के अहम वर्करों को नंगा करना, उनको जेल में डालना भी इमरान खान को अपने मकसद से पीछे नहीं कर सका। तो अब पीडीएम का ख्याल था कि वो इमरान खान को जहनी तौर पे दबाव में लाने के लिए पहले उन्होंने 11 इस्तीफे मंजूर कर लिए गए। फिर जब कप्तान ने उन 10 सीटों पर इलेक्शन लड़ा और 9 में कामयाब हुए तो ये एक बड़ा रिकॉर्ड बन गया। तो इसके बाद अब फिर जब इमरान खान ने असेंबली में वापस आने का ऐलान किया तो खौफ की मारी पीडीएम ने रातों रात स्पीकर कौमी असेंबली और इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर और स्पीकर कौमी असेंबली को दबाव में लाकर 35 इस्तीफे मंजूर किए। जब इस पर कप्तान ने कहा कि वो इन तमाम हलकों में खुद उम्मीदवार होंगे तो इस पर हुकूमत की तमाम जमातें इलेक्शन से भाग गईं। और इसके बाद फिर अब कल मजीद 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर कर लिए गए, और ये उस स्पीकर ने मंजूर किए जो पहले चीख चीख कर बता रहा था कि मैं जो है एक भी इस्तीफा मंजूर नहीं करूंगा जब तक मैं जो है अपना एक एक रुकने असेंबली से मिल नहीं लेता। अब ये उनके वो जो बयानात थे, ये उनका पीछा कर रहे हैं और इनको शर्म नहीं आ रही है। पीडीएम जितना चाहे भी जोर लगा ले मगर ये इमरान खान को रोक नहीं सकते। अब हम आ जाते हैं इमरान खान के उस इंटरव्यू पर जिसने अहम हलकों में आग लगा दी है। इमरान खान साहब कहते हैं कि सिविलियन हुकूमत के पास अगर जिम्मेदारी है तो इख्तियार भी उनके पास ही होना चाहिए। अगर जिम्मेदारी जमहूरी हुकूमत की हो और इख्तियार फौज के पास रहे तो कोई सिस्टम नहीं चल सकता। बीबीसी को दिए गए एक इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि आर्मी के हवाले उनका मौकफ गुज़िश्ता बरसों के दौरान तब्दील होता रहा है और अब मौजूदा वक्त में वो इस मामले पर क्या मौकफ रखते हैं। जिसके ऊपर इमरान खान साहब ने जवाब दिया कि और उनका कहना था कि उनका आर्मी के हवाले से मौकफ ज्यादा तब्दील नहीं हुआ। पाकिस्तान की तारीख में आधा वक्त फौज ने बराह रास्त हुकूमत की है जबकि आधा वक्त भुट्टो और शरीफ खानदान ने इक़्तिदार संभाला है और इस इक़्तिदार में रहे हैं। पाकिस्तान की सियासी तारीख की वजह से फौज की सियासी किरदार को रातों रात खत्म करना मुमकिन नहीं। उन्होंने कहा कि लेकिन शुरुआत ऐसे हो सकती है कि सिविलियन हुकूमत के पास अगर जिम्मेदारी है तो इख्तियार भी उनके पास ही होना चाहिए। इस इंटरव्यू के दौरान साबिक वजीर आजम का कहना था कि खुद पर होने वाले कातलाना हमले के बाद अब वो खुद को महफूज तस्वुर नहीं करते हैं। मैं खुद को महफूज तस्वुर नहीं करता, मैं खुद को महफूज महसूस नहीं करता, मगर मैं थोड़ी बहुत एहतियात बरतूंगा। रैलियों में खिताब के दौरान मैं बुलेट प्रूफ स्क्रीन का इस्तेमाल करूंगा, मगर ऐसा नहीं होगा कि मैं खौफ से अंदर बैठ जाऊं, घर में बैठ जाऊं। मैं बाहर जाऊंगा और कैंपेन करूंगा। इमरान खान साहब से सवाल किया गया कि जब वो मगरिब खसूसन अमेरिका पर साजिश का इल्जाम लगाते हैं और अमेरिका मुखालिफ जज्बात को अवाम में उभारते हैं तो ऐसे में मगरबी ममालिक उन पर क्यों एतमाद करेंगे और क्यों पाकिस्तान में सरमायाकारी करने पर तैयार होंगे। इस पर उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अमेरिका का साथ देने की पॉलिसी पर तनकीद की,
لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں عامر کا مخالف ہوں۔ عمران خان نے کہا کہ میرا ہمیشہ سے یقین رہا ہے کہ پاکستان کے تمام مغربی ممالک خصوصاً امریکہ سے اچھے تعلقات ہونا ضروری ہیں۔ ان سے سوال ہوا کہ ماضی میں آپ نے امریکہ پر الزام عائد کیا کہ انہوں نے آپ کو مارنے کی کوشش کی، جس پر ان کا کہنا تھا کہ میں نے کبھی مغرب پر یہ الزام عائد نہیں کیا کہ انہوں نے مجھے مارنے کی کوشش کی۔ آئی ایم ایف کے بارے میں ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ اس وقت پاکستان کے پاس آئی ایم ایف کے پاس جانے کے سوا کوئی راستہ نہیں، ورنہ ملک ڈیفالٹ کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیفالٹ کی صورت میں ملک کو بہت نقصان ہوگا۔ سوال یہ ہے کہ کیا اس حکومت میں اتنی صلاحیت ہے؟ میرا خیال ہے کہ نہیں۔ تو یہ تو عمران خان صاحب نے گفتگو کی، جو انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو دیا، اس کے اندر انہوں نے بہت ساری چیزوں کے اوپر بات کی۔ یہ جو اس وقت صورتحال ہے افغانستان میں، اس کے ساتھ ساتھ ٹی ٹی پی کے جو معاملات ہیں، آج جو ہے وفاقی وزیر جو ہے وزیر خارجہ نے آج بیان دیا کہ ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں کریں گے، تو اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب نے سابق آرمی چیف کو آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ جب یہ تمام چیزیں ہو رہی تھی، آرمی اور سیویلین جو حکومت ہے ایک پیج کے اوپر تھی کہ ان کے ساتھ بات چیت ہوگی اور ان کو جو ہے ایک لائن میں لایا جائے گا، مذاکرات میں لایا جائے گا اور ان کے ساتھ معاملات ٹھیک کیے جائیں گے۔ مگر اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جنرل باجوہ صاحب، وہ سیاسی انجینئرنگ میں جو ہے مصروف ہو گئے۔ اس کی وجہ سے یہ نقصان ہوا جو ابھی جو کاروائیاں ہو رہی ہیں۔ تو انہوں نے اس بہت ساری اور بھی چیزوں پہ بات کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے جان سے مارنے کی کوشش بھی کی جائے گی، مگر جو اگلا الیکشن ہے اس کے لیے وہ کیمپین بھی کریں گے، ایک ایک حلقے میں بھی جائیں گے، عوام میں بھی جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سیکیورٹی کا بھی خاص خیال رکھیں گے۔ تو یہ تو عمران خان صاحب جو ہے اس وقت بہت زیادہ کھل کر سامنے آ گئے۔ عمران خان صاحب اب ہر ٹاپک کے اوپر، ہر موضوع کے اوپر، ہر سوال کا جواب بھی دے رہے ہیں۔ مگر دوسری طرف آپ دیکھیں کہ حکومت بہت کوشش کر رہی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو الیکشن سے بھاگے، الیکشن سے رائے فرار اختیار کرے، مگر حالات جو بتا رہے ہیں اور حالات یہی بتا رہے ہیں کہ اس حکومت کو 2 3 4 مہینوں میں الیکشن کی طرف جانا ہی ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی اسٹیک ہولڈر ہیں، بالخصوص افواج پاکستان اسٹیبلشمنٹ، ان کو بھی فیصلہ کرنا ہوگا کہ اس ملک کے مسائل اگر حل ہونے ہیں تو ایک نئی حکومت آئے۔ اس کے ساتھ ہی جو عالمی ادارے ہیں، عالمی قوتیں ہیں، ان کے ساتھ مل بیٹھ کے بات چیت کریں گی۔ مگر اس پوری جو ابھی صورتحال ہے پاکستان کی، جو ایک یہ تانگے مانگے کی حکومت ہے، اس کے ساتھ عالمی اداروں نے مذاکرات کرنے سے انکار کر دیا، اور وہ اس کے اوپر یقین بھی نہیں کر رہے کہ ہم ان کو پیسے کیوں دیں، ہم ان کی مالی مدد کیوں کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے قریبی دوست ممالک ہیں، انہوں نے بھی ایک طرح سے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ جب تک پاکستان کے اندر ایک ایسی حکومت نہیں آ جاتی جو طاقتور ہو، جس کے ساتھ عوام کھڑی ہو، کیونکہ اس حکومت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ یہ 1 مہینہ چلے، 1 ہفتہ چلے، اور ویسے بھی اب ان کا ٹینیور کم رہ گیا ہے، تو اس لیے بھی دوست ممالک بھی ان کے اوپر یقین نہیں کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اس کے اندر انہوں نے بہت ساری چیزوں کے اوپر بات کی۔ یہ جو اس وقت صورتحال ہے افغانستان میں، اس کے ساتھ ساتھ ٹی ٹی پی کے جو معاملات ہیں، آج جو ہے وفاقی وزیر جو ہے وزیر خارجہ نے آج بیان دیا کہ ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں کریں گے، تو اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب نے سابق آرمی چیف کو آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ جب یہ تمام چیزیں ہو رہی تھی، آرمی اور سیویلین جو حکومت ہے ایک پیج کے اوپر تھی کہ ان کے ساتھ بات چیت ہوگی اور ان کو جو ہے ایک لائن میں لایا جائے گا، مذاکرات میں لایا جائے گا اور ان کے ساتھ معاملات ٹھیک کیے جائیں گے۔ مگر اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جنرل باجوہ صاحب، وہ سیاسی انجینئرنگ میں جو ہے مصروف ہو گئے۔ اس کی وجہ سے یہ نقصان ہوا جو ابھی جو کاروائیاں ہو رہی ہیں۔ تو انہوں نے اس بہت ساری اور بھی چیزوں پہ بات کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے جان سے مارنے کی کوشش بھی کی جائے گی، مگر
جو اگلا الیکشن ہے اس کے لیے وہ کیمپین بھی کریں گے، ایک ایک حلقے میں بھی جائیں گے، عوام میں بھی جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سیکیورٹی کا بھی خاص خیال رکھیں گے۔ تو یہ تو عمران خان صاحب جو ہے اس وقت بہت زیادہ کھل کر سامنے آ گئے۔ عمران خان